بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹ اسپائر آن لائن کلاسز میں خوش آمدید. میں آپ کا اسلامیہ ٹیچر شفیق الرحمن. اسٹوڈنٹ آج لیکچر نمبر 6 میں ہم دو سوال پڑھیں گے. پہلا سوال کہ انبیاء اکرام کی خصوصیات بیان کریں, اور دوسرا سوال ہے کہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات بیان کریں. اور یہ دونوں ہی آپ کے تفصیلی سوالات ہیں کہ جو آپ کو پیپر کے حصہ دوم میں جو 8 نمبر کا تفصیلی سوال آتا ہے, یہ دونوں سوالات وہاں پر آپ کو آ سکتے ہیں کہ انبیاء اکرام کی خصوصیات پر نوٹ لکھیں, اور دوسرا ہے شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات پر نوٹ لکھیں. انبیاء اکرام کی خصوصیات بیان کریں کہ انبیاء اکرام کی خصوصیات, یعنی انبیاء اکرام کے اندر ایسی کون سی صفات تھیں کہ جو ایک اچھی صفات شمار کی جاتی تھیں. تو سب سے پہلے بیٹا آپ کے ذہن میں ایک سوال آیا ہوگا کہ ہم انبیاء اکرام کی خصوصیات پڑھ رہے ہیں, اور رسولوں کی خصوصیات جو ہے وہ ہم کیوں نہیں پڑھ رہے. تو اس سے پہلے اگر آپ لیکچر نمبر 5 میں یاد کریں تو وہاں پر آپ کو کہا گیا تھا, ایک جب ہم نے رسول اور نبی میں فرق بیان کیا تھا تو ہم نے کہا تھا کہ ہر رسول نبی ہوتا ہے اور ہر نبی رسول نہیں ہوتا. تو میں نے آپ کو اگزامپل دے کر سمجھایا تھا کہ اگر ایک کمرے کے اندر 25 رسول بیٹھے ہیں اور 25 نبی بیٹھے ہیں, تو اگر آپ سے پوچھا جائے کہ اس کمرے کے اندر انبیاء اکرام کی تعداد کتنی ہے, یعنی نبیوں کی تعداد کتنی ہے, تو اس کا جواب کیا ہوگا کہ 50, کیونکہ جو 25 رسول ہیں وہ نبی بھی ہیں. تو جب ہم انبیاء اکرام کی خصوصیات پڑھیں گے تو یہ خصوصیات رسولوں کی بھی ہوگی, کیونکہ ہم نے پڑھا ہے کہ ہر رسول نبی بھی ہوتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ 1,24,000 انبیاء اکرام تقریباً جو اس دنیا میں تشریف لائے ہیں, ان میں سے 313 رسول ہیں, یعنی 313 رسول. اور رسول ہم نے پڑھا تھا کہ رسول اللہ کا وہ بندہ جس کو اللہ اپنی کتاب دیتے ہیں, اور وہ اپنی کتاب پھر لوگوں کو کیا کرتے ہیں, اس کی تعلیمات پہنچاتے ہیں. تو انبیاء اکرام کی تعداد تقریباً 1,24,000 اور رسولوں کی تعداد ہے 313. تو سوال نمبر ہے 1 کہ انبیاء اکرام کی خصوصیات لکھیں. تو سب سے پہلی خاصیت کیا ہے کہ انبیاء اکرام بشریت یعنی انسان ہوتے ہیں. جیسے ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا سوال میں کہ رسولوں کی ضرورت کیوں پیش آئی, اس لیے پیش آئی کیونکہ زمین کے اندر انسان چل پھر رہے تھے, تو اللہ نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے انسانوں میں سے ہی رسول کو لیا ہے. تو انبیاء اکرام کیا ہوتے ہیں؟ بشر. بشر سے مراد کیا ہے کہ انسان ہے, کہ اللہ پاک کا جو ایک اصول ہے کہ اللہ پاک انسانوں میں سے ایک انسان کو چنتے ہیں. اس کے بعد نمبر 2 ہے تبلیغ احکام الہی, یعنی انبیاء کرام اللہ پاک کے احکامات کی تبلیغ کرتے ہیں. انبیاء کرام جو اللہ پاک کی طرف سے جو بھی احکامات, جو بھی حکم ان کو ملتے ہیں, سب سے پہلے وہ خود اس پر عمل کرتے ہیں, پھر ان احکامات کو آگے لوگوں تک پہنچاتے ہیں, چاہے لوگوں کو پسند ہو یا ناپسند ہو. بالفرض مطلب ایک شخص اگر حرام کھاتا ہے یا شراب پیتا ہے, تو انبیاء کرام کو جب تعلیمات پہنچے گی کہ سود کھانا, حرام کھانا اس سے منع کریں یا شراب پینے سے منع کریں, تو انبیاء کرام اپنے جو بھی احکامات ملتے ہیں ان احکامات کی تبلیغ لوگوں تک ویسے ہی کرتے ہیں جیسا کہ اللہ پاک نے احکامات کو بھیجا ہے. تو یہ ہے تبلیغ احکام الہی, یعنی انبیاء کرام کی ایک خاصیت کیا ہے کہ وہ اللہ پاک کے احکامات کی تبلیغ کرتے ہیں. اس کے بعد نمبر 3 ہے واجب اطاعت, یعنی انبیاء کرام کی اطاعت ہم ساروں پر فرض ہے. تو اللہ پاک نے جیسا کہ قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول, کہ اللہ کی بھی اطاعت کریں اور اس کے رسول کی بھی اطاعت کریں. کیونکہ انبیاء کرام جو بھی احکامات ہم تک پہنچاتے ہیں یا جو بھی حکم ہمیں دیتے ہیں وہ اپنی طرف سے نہیں ہوتا, بلکہ وہی احکامات ہم تک پہنچاتے ہیں جو اللہ پاک نے ان تک بھیجے ہوتے ہیں. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کچھ نہیں بولتے,
اپنی طرف سے کوئی احکامات نہیں بتاتے، بلکہ وہ وہی بتاتے ہیں جو اللہ پاک نے ان کی طرف بھیجے ہوتے ہیں، جو اللہ پاک نے ان کو الہام یا القاء کیے ہوتے ہیں۔ تو یہ واجب اطاعت یعنی انبیاء اکرام کی اطاعت کیا ہے، ہمارے اوپر فرض ہے۔ اس کے بعد نمبر چار ہے معصومیت، کہ انبیاء اکرام معصوم ہوتے ہیں۔ معصوم سے کیا مراد ہے؟ کہ بچے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی معصوم عن الخطا، غلطیوں سے محفوظ کیا ہوتا ہے اللہ پاک نے ان کو، گناہگار گناہ کی طرف ان کے ذہن مائل نہیں ہوتے، دنیا کی لالچ کی طرف ان کے ذہن مائل نہیں ہوتے، بلکہ وہ کیا ہوتے ہیں، ان ساری چیزوں سے جو ایک انسان کی زندگی پر عیب شمار کی جاتی ہے ان سے اللہ پاک نے ان کو بچایا ہوتا ہے، یعنی غلطیوں سے کیا ہوتے ہیں، محفوظ یا معصوم عن الخطا ہوتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر پانچ ہے وہبیت۔ وہبیت ہوتا ہے کہ عطا کرنا، کسی کو گفٹ دینا، تحفہ دینا، یا عطیہ الہی، یعنی اللہ کی طرف سے یہ ایک تحفہ ہوتا ہے، یعنی نبوت جس شخص کو یا جس انسان کو بھی نبوت ملتی ہے، نبوت مانگی نہیں جاتی، نبوت کے لیے کوئی وظیفہ نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی طرف سے تحفہ ہے، اللہ جس کو چاہتے ہیں یہ عطا کر دیتے ہیں اور اللہ پاک جس کو چاہتے ہیں یہ نہیں دیتے۔ یعنی وہبیت عطیہ الہی، کہ یہ جو نبوت ہے یہ اللہ کی طرف سے کیا ہے، ایک تحفہ ہے۔ اس کے بعد نمبر چھ ہے امین، کہ انبیاء اکرام امین ہوتے ہیں۔ امین سے مراد کیا ہے؟ امانت دار، خیانت نہیں کرتے۔ جو بھی تعلیمات اللہ پاک نے انبیاء اکرام تک پہنچائی ہے، وہی تعلیمات بالکل وہی الفاظ وہی مفہوم کے ساتھ انبیاء اکرام آگے لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کی طرف گئے، فرعون اس وقت بڑا سرکش تھا، موسیٰ علیہ السلام کی تلاش میں تھا، تو اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ جائیں فرعون کی طرف اور اس کو یہ پیغام دے دیں کہ کائنات میں ایک ہی رب ہیں اور وہ اللہ پاک ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام فرعون سے ڈرے نہیں، وہی تعلیمات جو امانت کے طور پہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام تک پہنچائی، وہی تعلیمات آگے موسیٰ علیہ السلام نے فرعون تک پہنچا دی۔ یعنی انبیاء اکرام حالات واقعات سے ڈرتے نہیں ہیں، بلکہ اپنی جو بھی امانت ان کو ملتی ہے وہی امانت آگے لوگوں تک ویسے ہی پہنچاتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر سات ہے نزول وحی، کہ انبیاء اکرام کے اوپر کیا ہوتے ہیں، وحی کا نزول۔ وحی کی تعریف ہم نے پڑھی تھی کہ فرشتے کے ذریعے سے اللہ پاک کا اپنے بندوں تک پیغام پہنچانا، تو یہ انبیاء اکرام کی خاصیت ہے۔ اس کے بعد نمبر آٹھ ہے اپنی قوم کی رہنمائی، یعنی انبیاء اکرام اللہ پاک نے ہر امت کی طرف رسول بھیجے ہیں، ہر امت کی طرف نبی بھیجے ہیں، ان کا کام ہی یہی ہوتا تھا کہ وہ انبیاء اکرام کیا کریں، لوگوں کی تعلیمات پہنچائیں، لوگوں کو اللہ کی طرف سے جو احکامات آئے ہیں ان سے آگاہ کریں، ان کو عملی طور پہ یعنی خود عمل کر کے بھی دکھائیں اور لوگوں کو سمجھائیں بھی۔ اس کے بعد نمبر نو ہے قرب خداوندی، یعنی اللہ کے قریب ترین لوگ ہوتے ہیں، اللہ کے پسندیدہ لوگ، اللہ کو پسند آئے، اللہ پاک نے ان کو چن لیا۔ اس کے بعد یہ اللہ کے انتہائی معزز اور مقرب لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ پاک تعلیمات دیتے ہیں اور یہ آگے تعلیمات لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ دس نمبر دس ہے شارح کتاب اللہ، یعنی اللہ کی کتاب کی تشریح کرنے والے ہوتے ہیں، جیسے کہ قرآن مجید ہے، قرآن مجید کا شارح اول خود اللہ پاک ہیں۔ یہ آپ کو ایم سی کیوز بھی آتا ہے کہ قرآن مجید کا شارح اول کون ہے، شارح اول سے مراد یہ ہے کہ قرآن مجید کی سب سے پہلے تشریح کس نے کی ہے، اللہ پاک نے۔ اس کے بعد شارح ثانی، یعنی دوسرے نمبر پہ تشریح کرنے والے کون ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یعنی قرآن مجید کے اندر کچھ باتیں ایسی ہیں جن کو اللہ پاک ایک جگہ پہ مختصر بیان کرتے ہیں، پھر ایک دوسری جگہ پہ یا دوسرے پارے میں کہیں دوسری صورت میں جا کر اس کی تفصیل بیان کر دیتے ہیں۔ یعنی کئی آیات کی تشریح قرآن مجید نے خود بیان کی ہیں، اور کچھ آیات ایسی ہیں جو قرآن مجید کے اندر مجمل یعنی مختصر بیان کر کے ان کو چھوڑ دیا گیا، ان کی تشریح آپ کو حدیث مبارکہ کے اندر ملتی ہے۔ جیسا کہ نماز پڑھنی ہے، کتنی رکعتیں پڑھنی ہیں، کیسی پڑھنی ہے، اس کی تشریح حدیث میں ہے۔ تو قرآن مجید کا شارح اول اللہ پاک ہیں اور شارح ثانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ تو یہ جو انبیاء کرام ہوتے ہیں، جو رسول ہوتے ہیں، جن کو کتابیں ملتی ہیں، یہ ان کتابوں کی تشریح کر رہے ہوتے ہیں، عمل کر کے بھی دکھاتے ہیں اور ان کتابوں پر آپ کو جو تعلیمات ہیں وہ بیان بھی کرتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر گیارہ ہے نمونہ تقلید۔ تقلید ہے کسی کی پیروی کرنا،
جیسے کہ کئی دفعہ ہم ایک شخص ہوتا ہے اس کی پیروی کرتے ہیں، جو وہ کہتے ہیں ہم اس کی بات مانتے ہیں، جیسے ہمارے محلے میں مسجد کے امام صاحب ہیں، وہ ہمیں جو مسائل جو مسائل بتاتے ہیں ہم ان مسائل کے اوپر کیا کرتے ہیں، عمل کرتے ہیں۔ تو نمونہ تقلید کیا ہے کہ جو بالکل جو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے انبیاء کرام بالکل اس کے مطابق زندگی گزارتے ہیں۔ تو اگر تقلید کا کوئی نمونہ دیکھنا ہے کہ کسی کی بات کو کیسے عمل کیا جاتا ہے، کسی کی بات پر کتنے پرسنٹ عمل کیا جاتا ہے، تو انبیاء کرام کی زندگی دیکھیں کہ انہوں نے اللہ پاک کی ہر ایک بات، جو اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ کام آپ نے کرنا ہے وہ انہوں نے کیا، اور جو فرمایا کہ یہ کام آپ نے نہیں کرنا وہ انہوں نے نہیں کیا۔ تو یہ کیا نمونہ تقلید۔ قاضی اور حکم فیصلہ کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے ان کے پاس، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ پاک نے فرمایا کہ جب لوگوں کے درمیان کوئی اختلافات جھگڑے ہیں تو فیصلہ کریں قرآن کے مطابق، تو فیصلہ کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کے مطابق۔ تو انبیاء کرام کیا ہوتے ہیں؟ قاضی اور حکم، یعنی لوگوں کے درمیان کیا کرتے ہیں؟ فیصلہ بھی کرتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 13 ہے معجزات۔ انبیاء کرام کو معجزات دیے جاتے ہیں، جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کے معجزات، لاٹھی کا سانپ بن جانا۔ اس کے بعد نمبر 14 ہے ابدیت، یعنی انبیاء کرام جتنے بھی ہیں یہ کیا ہیں؟ اللہ کے بندے، یعنی جیسے ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ اللہ پاک بندوں میں سے ایک بندے کو چنتے ہیں، تو یہ اللہ کے بندے ہیں، یعنی عابد، اللہ کے بندے، عبادت کرنے والے، اور اللہ پاک کیا ہیں؟ معبود ہیں۔ یعنی ان کی عبادت نہیں کی جائے گی بلکہ یہ تو خود اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں، لیکن یہ جو احکامات بتائیں گے ان احکامات پہ عمل کیا جائے گا، کیونکہ یہ احکامات اللہ کی طرف سے ہیں۔ بے لوس ہونا، بے لوس سے مراد بغیر لالچ کے، بغیر کسی غرض کے، بغیر کسی لالچ کے یہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ پاک کی تعلیمات کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں، بغیر کسی عوض کے، کوئی بدلہ، کوئی پیسے، کوئی دنیا ان کو نہیں ملتی، بغیر لالچ کے یہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ پاک کی تعلیمات اور اللہ پاک کے احکامات پر عمل کرتے ہیں۔ قول اور فعل میں مطابقت، قول اور فعل میں مطابقت کہ انبیاء اکرام جو بات کہتے ہیں وہ اس پر عمل بھی کرتے ہیں، جو زبان سے بول رہے ہوتے ہیں وہی ان کے دل میں ہوتا ہے، جن باتوں سے لوگوں کو روکیں گے ان باتوں سے خود بھی رکتے ہیں، جن باتوں سے لوگوں کو عمل کرنے کا حکم دیں گے ان باتوں پر خود بھی عمل کرتے ہیں، ان کے قول و فعل میں کیا ہے؟ مطابقت ہے۔ اس کے بعد نمبر 17 توحید کا پرچار کرنے والے، یعنی اللہ پاک کو ایک ماننے والے، اور ہر وقت لوگوں کو یہی دعوت دینے والے کہ کائنات میں ایک اللہ پاک ہے۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی یہ سوال پڑھا تھا کہ انبیاء اکرام کی بنیادی تعلیمات کا واحد نقطہ کیا ہے؟ توحید، یعنی اللہ کو ایک مانے، اللہ کو ایک مانے، سب سے پہلی تعلیمات ان کی یہ ہے کہ اللہ کو ایک مانے۔ اس میں نمبر 18 معلم اور مربی، انبیاء اکرام کیا ہوتے ہیں؟ معلم، استاد، سکھانے والے، مربی، تربیت کرنے والے۔ کوئی غلطی ہو جائے بتائیں گے کہ یہ غلطی ہے، اس غلطی کی معافی مانگیں اللہ سے، اور اس کے بعد پھر کیا کریں؟ آپ عمل شروع کریں، یعنی تربیت کرنے والے بھی ہیں۔ حق بندگی کی ادائیگی، حق بندگی، بندگی کیسے ہونی چاہیے؟ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہمارے اندر بندگی والی صلاحیت ہونی چاہیے، ہمارے اندر عاجزی ہونی چاہیے، انکساری ہونی چاہیے، ہم اللہ کے جو محکوم ہیں، ہم اللہ نے جو ہمیں حکم دینے ہیں ہم اس پہ عمل کرنے ہیں، یعنی اللہ کے بندے بن کے ہم کیسے رہ سکتے ہیں؟ یہ بھی انبیاء کرام کی کیا ہے؟ خاصیت میں ہے کہ حق بندگی کی ادائیگی، ان کے اندر اللہ کے سامنے جھکنا، اللہ کی عبادات، اللہ کے بندے بن کے کیسے رہنا، یہ ان کے اندر خاصیت پائی جاتی ہے۔ تعلیمات من جانب اللہ، ان کے پاس جتنی بھی تعلیمات ہیں یہ اپنی طرف سے نہیں ہیں بلکہ یہ کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 21 ہے اہل ایمان کی تربیت، اہل ایمان کی تربیت، یعنی اہل ایمان سے کوئی غلطی ہو جائے، کوئی کمی ہو جائے، اگر انہوں نے کاروبار کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے، اگر انہوں نے کوئی دعوت کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے، یعنی زندگی کے چھوٹے چھوٹے پہلو، جوتی بھی پہننی ہے تو کیسے پہننی ہے، اگر آپ نے ناخن بھی کاٹنی ہے تو کیسے کاٹنی ہے، یہ ساری تعلیمات کیا ہیں؟ ساری تربیت کیا ہے؟ انبیاء کرام کے تربیت کا انتظام، یعنی انبیاء کرام کے ذریعے سے ہماری تربیت کا انتظام کیا گیا ہے۔ اس کے بعد نمبر 22 ہے کہ احکامات پر عمل کا نمونہ، اللہ کے جتنے بھی احکامات ہیں ان پر کیسے عمل کیا جاتا ہے، ان پر کتنے پرسنٹ عمل کیا جاتا ہے، اگر اس کو دیکھنا ہے تو انبیاء کرام کی زندگی میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ احکامات پر عمل کا ایک نمونہ ہے۔
تو یہ بیٹا جی آپ کا سوال نمبر ون ہے اس لیکچر کا کہ انبیاء اکرام کی خصوصیات بیان کریں. تو اگر آپ کتاب پہ دیکھیں صفحہ نمبر 9 پہ تو وہاں پر یہ سوال دیا ہوا ہے کہ انبیاء اکرام کی خصوصیات بیان کریں. یہ دیکھیں نمبر 1 بشریت کہ انبیاء انسان ہوتے ہیں, امانت اور وہبیت یعنی یہ جو ہمیں نبوت ملتی ہے انبیاء اکرام کو یہ کیا ہوتی ہے اللہ پاک کی طرف سے عطا کردہ ہے. تبلیغ احکام الہی اللہ کے احکامات کی تبلیغ کرتے ہیں. معصوم, معصوم سے مراد کیا ہے؟ معصوم عن الخطا یعنی انبیاء اکرام غلطیوں سے محفوظ ہوتے ہیں. نمبر 5 ہے واجب اطاعت یعنی انبیاء اکرام کی اطاعت ہمارے اوپر فرض ہے. اس کے بعد جو آپ کو ہیڈنگز لکھوائی گئی ہیں وہ اس کے ساتھ اضافہ کیا گیا ہے تاکہ اگر آپ کو بورڈ میں 8 نمبر کا سوال آتا ہے تو آپ کے پاس 15 سے 20 ہیڈنگز ہوں لکھنے کے لیے. اس کے بعد بیٹا جی سوال نمبر 2 ہے کہ رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات بیان کریں. ہم اکثر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل پیغمبر ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت سب سے بہترین اور سب سے افضل رسالت ہے. تو اس رسالت میں کون سی ایسی خاصیت ہے کہ جو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو رسالت ہے یہ سب سے افضل رسالت ہے؟ تو اس کی خاصیت نمبر 1 کیا ہے کہ یہ رسالت میں عمومیت ہے. عمومیت سے مراد کیا ہے؟ کہ یہ رسالت عام ہے, یعنی جو بھی انسان ہوگا, مرد ہو, عورت ہو, غریب ہو, امیر ہو, کوئی بھی ہو, جو بھی قیامت تک آئے گا یہ رسالت اس کے لیے بھی ہے. اور اگر آج سے پہلے بھی اگر کوئی انسان یا کوئی شخص اگر واپس آتا ہے یا اس رسالت سے پہلے بھی اگر کوئی موجود ہوگا یا کوئی آئے گا تو وہ بھی اسی رسالت پر عمل کرے گا. یعنی یہ رسالت عام ہے, بعد والے لوگوں کے لیے بھی ہے اور اس رسالت سے پہلے جو لوگ ہیں یہ ان کے لیے بھی ہے. اگر کوئی پیغمبر واپس آتے ہیں یا اگر کوئی واپس آتا ہے تو وہ بھی اسی رسالت پر عمل کرے گا. جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب واپس آئیں گے تو عیسیٰ علیہ السلام کی اپنی رسالت ہے, لیکن وہ کون سی رسالت پر عمل کریں گے؟ رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر. تو یہ اس رسالت کی عمومیت, یعنی یہ پہلے لوگوں کے لیے بھی ہے اور بعد والوں کے لیے بھی ہے. اب جو بھی آئے گا وہ کیا کرے گا؟ اسی رسالت پر عمل کرے گا. اس کے بعد نمبر 2 ہے پہلی شریعتوں کا نسخ. یہ نسخ کیا ہوتا ہے؟ نسخ ہوتا ہے کہ ختم کر دینا, کسی چیز کو ختم کرنا. جیسا کہ ایک لفظ بولا جاتا ہے ناسخ اور ایک ہوتا ہے منسوخ. ناسخ کہتے ہیں ختم کرنے والے کو, منسوخ کہتے ہیں جو ختم ہو گیا ہے. تو یہ جو رسالت ہے اس رسالت نے اس سے پہلے جتنی بھی شریعتیں تھیں ان ساری شریعتوں کو کیا کر دیا ہے؟ ختم کر دیا ہے. جیسا کہ آپ کو کلاس میں کہا جائے کہ بیٹا جی آپ نے کل سے 8 بجے کالج آنا ہے, لیکن آپ کو پھر اگلے دن یہ کہا جائے کہ بیٹا جی آپ نے کالج 7:30 بجے آنا ہے, تو یہ جو دوسرا حکم دیا گیا ہے, یہ جو دوسری بات کی گئی ہے کہ آپ نے 7:30 بجے آنا ہے, اس نے پہلے حکم کو کیا کر دیا ہے؟ ختم کر دیا ہے. تو جو پہلا حکم ہوتا ہے وہ ہوتا ہے منسوخ, جو ختم ہو گیا. جو بعد میں آیا جس نے پہلے حکم کو ختم کیا وہ کیا ہوتا ہے؟ ناسخ. تو قرآن نے بھی کیا کیا؟ پہلی شریعتوں کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا. ان کی تعلیمات اپنے اندر کیا کی ہیں؟ دوبارہ بیان کی ہیں. اور اب اگر کوئی عمل ہوگا تو قرآن مجید پر عمل کیا جائے گا. اس کے بعد نمبر 3 ہے کاملیت. یہ شریعت کیا ہے؟ مکمل. اس شریعت میں آپ کی زندگی کا کوئی جائز پہلو ایسا نہیں ہوگا جو اس شریعت نے بیان نہ کیا ہو. جائز پہلو یعنی جو پہلو, ایسے پہلو جو اللہ پاک نے کرنے کا حکم دیا ہے. اگر کاروبار کرنا ہے تو شریعت کے اندر موجود ہے کہ اسلامی کاروبار کیسے کیا جائے گا. اگر آپ کی حیثیت ازدواجی ہے, آپ کی شادی ہے, تو آپ شادی شدہ ہیں تو آپ نے زندگی کیسے گزارنی ہے, کس کے حقوق ہیں, کس کے آپ کے اوپر فرائض ہیں, وہ ساری تعلیمات اس شریعت کے اندر مکمل طور پر بیان کی گئی ہے. اس کے بعد نمبر 4 ہے حفاظت کتاب. یعنی اس کتاب کی جو شریعت ہے, اس شریعت کی جو کتاب ہے وہ کیا ہے؟ محفوظ ہے. کیوں محفوظ ہے؟ کیونکہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ کے اوپر ہے اور اللہ نے اس کی حفاظت کی ہے 2 طریقوں سے. اور یہ اکثر بورڈ میں مختصر سوالات کے اندر بھی آپ سے پوچھا جائے گا کہ حفاظت کتاب کے 2 طریقے بیان کریں. تو اللہ نے اس کی حفاظت کی ہے 2 طریقوں سے. ایک کیا ہے؟ جمع فی صدور, سینوں میں جمع کی ہے. ایک کیا ہے؟ جمع فی سطور, سطروں میں, یعنی لکھ کر.
تو قرآن مجید دو طریقوں سے کیا کیا گیا محفوظ کیا گیا ہے، ایک یہ کیا ہے یاد کروا کر، جیسا کہ حافظ قرآن ہر دور کے اندر موجود ہیں، اور ایک کیا ہے لکھوا کر، یعنی قرآن مجید کو کیا کیا جا رہا ہے لکھوایا جا رہا ہے۔ تو یہ حفاظت کتاب یعنی شریعت کی جو کتاب ہے وہ بھی کیا ہے آج تک محفوظ ہے۔ کیوں محفوظ ہے؟ کیونکہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ کے اوپر ہے، اور اللہ نے اس کی حفاظت کروائی ہے دو طریقوں سے، جمع کر کے اور یاد کروا کر۔ اس کے بعد نمبر پانچ ہے سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی حفاظت آج بھی موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1400 صدیوں پہلے جس طرح وضو کرتے تھے آج بھی کیا جاتا ہے، جس طرح روزہ اس دور کے اندر رکھا جاتا تھا آج بھی رکھا جاتا ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی گزارنے کے جو طریقہ کار ہیں وہ آج بھی کیا ہیں محفوظ ہیں، آج بھی ان پر کیا کیا جاتا ہے عمل کیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک شریعت کی خاصیت ہے۔ اس کے بعد نمبر چھ ہے جامعیت، یہ شریعت جامع ہے۔ جامع سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر اتنے مسائل بیان کر دیے گئے ہیں کہ کسی نئے مسئلے کو اس شریعت کے اندر داخل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی اس شریعت سے کسی مسئلے کو نکالنے کی ضرورت ہے۔ یعنی یہ شریعت ایسے جمی ہوئی ہے کہ آپ اس میں سے نہ کوئی چیز نکال سکتے ہیں نہ کوئی چیز آپ اس کے اندر داخل کر سکتے ہیں، یعنی یہ شریعت بالکل جامع ہے اور نہ ہی اس کے اندر کوئی چیز نئی داخل کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ اس کی خاصیت ہے کہ جامع ہے، زندگی کی ہر چیز آپ کو اس شریعت کے اندر مل جائے گی۔ اس کا نمبر سات ہے ہمہ گیر، ہمہ گیر کہتے ہیں بیسک اتفاق کو، جیسے کول اور فعل میں مطابقت، جو آپ بولتے ہیں وہ آپ کرتے ہیں، یہ ہے آپ کے کول اور فعل میں ہمہ گیریت۔ شریعت کی ہمہ گیریت کیا ہے؟ شریعت کی ہمہ گیریت یہ ہے کہ آپ کے جو شریعت جو بھی آپ کو حکم دے گی شریعت اور آپ کی عقل آپس میں اتفاق کریں گے۔ جیسے شریعت کہتی ہے والدین کی عزت کرنی چاہیے، عقل مانتی ہے کہ کرنی چاہیے۔ شریعت کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے، عقل مانتی ہے کہ کرنی چاہیے۔ اگر عقل تسلیم نہیں کرتی کہ اللہ کی عبادت نہیں کرنی چاہیے یا جو کچھ مجھے رزق مل رہا ہے یہ اللہ کی طرف سے نہیں مل رہا، اگر آپ کی عقل اور شریعت اتفاق نہیں کرتی، اس کا مطلب یہ ہے کہ عقل میں فرق ہے شریعت میں فرق نہیں ہے۔ جہاں پہ بھی یہ شریعت کو ماننے والے لوگ موجود ہوں گے تو اس شریعت کی خاصیت کیا ہے کہ اس کا ایک ایک حکم آپ کی عقل کے ساتھ اتفاق کرے گا، یعنی عقل مانے گی کہ شریعت یہ بالکل صحیح حکم دے رہی ہے۔ اس کے بعد نمبر آٹھ ہے ختم نبوت۔ یہ بیٹا ایک بات یاد رکھیے گا، آپ کو اگر یہ سوال آئے گا کہ رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات لکھیں، تو آپ نے یہ جو آٹھ ہیڈنگز لکھی ہیں یہ ساری مکمل لکھنی ہے، لیکن کئی دفعہ آپ کو صرف یہ سوال آ جائے گا کہ ختم نبوت پر نوٹ لکھیں، یعنی یہ جو آپ کی ہیڈنگ نمبر آٹھ ہے اس کے اندر یہ ختم نبوت، صرف آپ کو تفصیلی سوال میں ہی آئے گا کہ ختم نبوت پر نوٹ لکھیں۔ تو سب سے پہلے آپ کیا لکھیں گے، اس کا لغوی معنی مہر لگانا، ختم کر دینا، اور اصطلاحی تعریف کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے جو نبیوں کا ایک سلسلہ شروع کیا تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ختم کر دیا، اس کو کہتے ہیں ختم نبوت۔ یہ ہے اس کی اصطلاحی تعریف، یعنی اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام سے جو نبیوں کا سلسلہ شروع کیا تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ختم کر دیا۔ اس کے بعد نیکسٹ آپ لکھیں گے نمبر تین ہیڈنگ دیں گے ختم نبوت کی وجہ، یعنی نبیوں کا ایک سلسلہ چل رہا تھا اللہ پاک چلنے دیتے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر نبیوں کا سلسلہ ختم کیوں کیا، اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ نے کیا کیا یہ سلسلہ ختم کر دیا۔ نمبر ایک کیا ہے وجہ، کہ عمومیت، اور دوسری وجہ کیا ہے کاملیت، اور تیسری وجہ کیا ہے حفاظت کتاب۔ عمومیت سے مراد کیا، ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ یہ شریعت عام ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی اگر کوئی واپس آتا ہے وہ بھی، اور قیامت تک جو بچہ بھی آئے گا وہ اسی شریعت پر عمل کرے گا، یہ شریعت اس کے لیے عام ہے۔ تو اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی واپس آتے ہیں تو عیسیٰ علیہ السلام کی اپنی شریعت اپنی کتاب ہے، لیکن وہ اگر واپس آنے کے بعد شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کریں گے، اس شریعت کی عمومیت کی وجہ سے۔ جب قیامت تک جو آخری بچہ پیدا ہونا ہے اس کے لیے بھی یہ شریعت موجود ہے، تو پھر نئی شریعت کی ضرورت ہی نہیں تھی، اس لیے اللہ نے کیا کر دیا شریعت کو ختم کر دیا۔ دوسری وجہ کیا ہے کاملیت، یہ شریعت بالکل مکمل ہے، ہمیں قیامت تک جتنے مسائل کی ضرورت ہے اس شریعت کے اندر بیان کر دیے گئے ہیں،
تو جب قیامت تک مسائل بیان کر دیے گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے بعد دنیاوی زندگی نہیں ہے، تو جب دنیاوی زندگی نہیں ہے تو نئی شریعت کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد نمبر تین ہے حفاظت کتاب، اس شریعت کی کتاب محفوظ ہے، پچھلی شریعتیں جتنی بھی گزری ہیں ان کی کتابوں میں یا تو ترمیم یعنی اس کو بدل دیا گیا ہے یا تحریف، تحریف ہوتا ہے ختم کر دینا یعنی ایک بات کو نکال دینا، لیکن یہ شریعت محفوظ ہے۔ کیوں محفوظ ہے؟ ابھی آپ کو بتایا کہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ کے اوپر ہے اور اللہ نے اس کی حفاظت کی ہے دو طریقوں سے، یاد کروا کر اور لکھوا کر۔ اس کے بعد نیکسٹ آپ ہیڈنگ لکھیں گے نمبر فور، ختم نبوت کا ثبوت، کہ اللہ پاک نے نبیوں کے سلسلے کو ختم کر دیا ہے، اس کا ثبوت، اس پر دلائل پیش کریں۔ نمبر ایک دلائل پیش کریں گے قرآن مجید سے، قرآن مجید میں جیسا کہ بڑی مشہور آیات ہیں کہ آپ نائن ٹینتھ میں بھی پڑھ کے آئے ہیں کہ ماں کا نا محمد ابا احد من رجالکم ولاکر رسول اللہ وخاتم النبیین، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں لیکن اللہ کے رسول اور نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں، یعنی قرآن مجید کے اندر سے آپ نے یہ دلیل پیش کی ہے کہ قرآن مجید میں ہے کہ نبیوں کا سلسلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ختم ہو گیا۔ اس کے بعد نمبر دو ہے حدیث سے ثابت کریں، یعنی حدیث میں سے کوئی دلائل پیش کریں، تو آپ کی کتاب کے اندر بھی یہ دونوں حدیثیں لکھی ہوئی ہیں کہ بنی اسرائیل میں یہ طریقہ تھا کہ جب ایک نبی جاتا تھا تو اس کا جانشین مقرر ہوتا تھا، یعنی ایک دوسرا نبی آ جاتا تھا، جب دوسرا نبی جاتا تھا تو پھر اس کا جانشین مقرر ہوتا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، آپ کے بعد ان کا کوئی جانشین مقرر نہیں ہے۔ اور دوسری حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمایا کہ میری مثال ایسے ہی ہے کہ جیسا کہ ایک مکان بنا ہو اور اس کے کنارے پر صرف ایک اینٹ باقی ہو، تو وہ ایک اینٹ آخری اینٹ وہ کیا ہے؟ میں ہوں۔ یعنی نبیوں کے سلسلے میں صرف ایک آخری نبی کی ضرورت تھی، وہ آخری نبی کیا ہوں؟ میں ہوں۔ جب آخری نبی آ گیا تو اس کے بعد کیا ہے؟ کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اس کے بعد نمبر تین ہے اجماع امت، یعنی اجماع امت سے ثابت کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں؟ آخری نبی ہیں۔ اجماع امت کیا ہے؟ اجماع امت یہ ہے کہ صحابہ کرام کا ایک بات کے اوپر جمع ہو جانا، بالفرض جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں نہیں رہے تو نہ ہی اب قرآن مجید آئے گا نہ ہی حدیث مبارکہ، یہ دونوں کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ لیکن جدید دور میں وقت کے ساتھ ساتھ کوئی ایک ایسا مسئلہ پیش آ گیا جس کی تفصیل حدیث اور قرآن کے اندر موجود نہیں ہے، جس کو تفصیلاً بیان نہیں کیا گیا، تو پھر کیا کرتے تھے صحابہ کرام؟ اکٹھے بیٹھتے تھے صحابہ کرام، جو بڑے بڑے صحابہ کرام ہیں، وہ اس مسئلے کا حل نکالتے تھے کہ کیا اس مسئلے کا حل کیا ہونا چاہیے، اس مسئلے کے بارے میں لوگوں کو کون سی تعلیمات سے آگاہ کرنا ہے۔ تو جب صحابہ کرام کسی ایک مسئلے پر، کسی ایک بات پر اتفاق کر لیتے تھے کہ یہ چیز حلال ہے یا حرام، تو بہت سے صحابہ کرام نے فرما دیا کہ یہ چیز حلال ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں اجماع امت، یعنی صحابہ کرام کا ایک بات کے اوپر جمع ہو جانا۔ اور یہ اس کے لیے شرائط بھی ہیں کہ مجتہد ہوں، یہ ساری صحابہ کرام کے اندر شرائط پائی جاتی ہیں۔ تو اجماع امت کیا ہے؟ کہ صحابہ کرام کا ایک بات کے اوپر جمع ہو جانا۔ تو آپ اس میں یہ لکھیں گے کہ ختم نبوت اجماع امت سے اس طرح ثابت ہے کہ تمام صحابہ کرام کا اس بات کے اوپر اتفاق تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ یہی وجہ ہے کہ مسیلمہ کذاب کے خلاف جو جنگ لڑی گئی تھی وہ اسی وجہ سے تھی کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا اور صحابہ کرام کا اس بات پر اجماع تھا کہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو یہ بیٹا ختم نبوت کا ثبوت قرآن مجید، حدیث اور اجماع امت سے۔ تو یہ ہے آپ کا سوال نمبر دو کہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات لکھیں۔ اگر آپ کے پاس کتاب موجود ہے تو صفحہ نمبر 10 پہ دیکھیں، یہ آپ کا سوال شروع ہو رہا ہے اور آپ کی یہ نمبر 1 عمومیت، نمبر 2 پہلی شریعتوں کا نسخ، نمبر 3 کاملیت، نمبر 4 حفاظت کتاب، نمبر 5 سنت نبوی کی حفاظت، نمبر 6 جامعیت، نمبر 7 ہمہ گیریت، اور نمبر 8 کیا ہے؟ ختم نبوت۔ تو ختم نبوت میں اگر آپ دیکھیں تو یہ آپ کے نیچے انہوں نے اس کا لغوی معنی لکھا ہوا ہے، اور یہ ہے ختم نبوت کی وجہ 3 کہ ختم نبوت کیوں ہونا چاہیے، یعنی نبوت کا سلسلہ اللہ نے کیوں ختم کیا۔ اور اس کے بعد ہم نے پڑھا ہے کہ ختم نبوت کو قرآن، حدیث اور اجماع امت سے ثابت کریں، تو یہ قرآنی آیات لکھی ہیں، اور اس کے بعد یہ حدیث مبارکہ لکھی ہوئی ہیں 2، اور نمبر 3 کیا ہے؟ صحابہ کرام کا اجماع۔
تو یہ آپ کے دو سوالات ہیں تفصیلی. آپ نے یہاں تک سوالات کو یاد کرنے کے بعد پھر آپ کیا کریں گے, اس کے مختصر سوالات اور ایم سی کیوز کو سنیں گے اور آپ ان کے جوابات دیں گے. اگر آپ پیج نمبر 19 پہ دیکھیں تو سوال نمبر 4 ہم نے پڑھا ہے انبیاء اکرام کی خصوصیات, اور سوال نمبر 7 ہم نے پڑھا ہے رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات تفصیل سے بیان کریں. تو بیٹا جی ایم سی کیوز ہیں اس لیکچر کے. عربی میں ختم کے معنی ہے مہر لگانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں. عقیدہ ختم نبوت قرآن حدیث اور اجماع امت سے ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کیا ہے؟ عالمگیر ہے. پیغمبروں کی تعلیمات کا ذریعہ کیا ہے؟ وحی الہی, یعنی اللہ کی طرف سے ان کو کیا آتی ہے؟ وحی آتی ہے. اچھا بیٹا جی نیکسٹ ایم سی کیوز ہے کہ انبیاء اکرام کی خصوصیات میں سے کیا ہے؟ معصومیت. یعنی انبیاء اکرام کیا ہوتے ہیں؟ معصوم ہوتے ہیں. اور نیکسٹ ہے اللہ نے جتنے بھی انبیاء بھیجے ہیں وہ سب کیا ہیں؟ انسان ہیں. اور یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہے عطا کرتا ہے رسالت. دین کس پر مکمل ہوا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. تکمیل دین کی آیت کون سے پارے میں ہے؟ تکمیل دین یعنی جو الیوم اکملت لکم دینکم والی آیت ہے وہ کیا ہے؟ پارہ نمبر 6 میں ہے. مختصر سوالات ہیں. انبیاء اکرام کی 4 خصوصیات لکھیں, یہ جو ہم نے خصوصیات لکھی ہیں وہ. ختم نبوت کی لغوی اور اصطلاحی تعریف لکھیں. ختم نبوت کی وجہ بیان کریں. انبیاء کی معصومیت سے کیا مراد ہے؟ یعنی انبیاء اکرام کیا ہوتے ہیں؟ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں. اطاعت رسول کے بارے میں 1 قرآنی آیت کا ترجمہ لکھیں. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, ہم نے رسول اس یہ بھیجے ہیں تاکہ اللہ کی اجازت سے ان کی کیا کی جائے؟ اطاعت کی جائے. ختم نبوت پر قرآنی آیت کا ترجمہ لکھیں. ما کان محمد, ابھی ہم نے آیت پڑھی آپ اس کا ترجمہ. خاتم النبیین سے کیا مراد ہے؟ یعنی نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے. انبیاء کی امانت سے کیا مراد ہے؟ کہ جو بھی تعلیمات ان کو پہنچتی ہیں وہ بالکل ویسی ہی تعلیمات آگے کیا کرتے ہیں؟ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت عمومیت سے کیا مراد ہے؟ کہ یہ شریعت عام ہے, ہر ایک کے لیے ہے. اور رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت جامعیت سے کیا مراد ہے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رسالت ہے وہ اتنی جامع ہے کہ دین میں کوئی نئی بات داخل نہیں کر سکتے, نہ ہم اس رسالت سے کوئی بات نکال سکتے ہیں. تو یہ تھا بیٹا آپ کا لیکچر نمبر 6, جس میں ہم نے 2 سوال پڑھے ہیں, انبیاء اکرام کی خصوصیات اور رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات. اگر اس میں آپ کو کوئی سوال یا کوئی جواب آپ کو سمجھ نہیں آیا یا کوئی بھی لفظ, تو آپ کمنٹ لازمی کریں, آپ کو اس کا جواب دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر. اللہ حافظ.